ऐसा करते हैं, कल मॉम डैड की शादी की सालगिरह है। मैं पापा को बोलता हूँ वो मॉम को कहीं बाय टूर पर ले जाएं और ये मॉम को सरप्राइज देंगे। मोहित से बात करके मैं अपने कमरे में आ गया। चलो ये तो अच्छा हुआ कि कुछ दिन के लिए अंकल आंटी को बाहर ले जाएंगे। इतने में रानी और इफ्तिखार का इंतज़ाम भी हो जाएगा। मैं आराम से सो गया और शाम को अलार्म की आवाज़ से उठा। तैयार होकर मैं प्रैक्टिस पर निकल गया और फिर अपने टाइम पर घर आ गया। अंकल आज भी घर आने वाले थे, जो मुझे मोहित से पता चला था। मतलब ये कि आंटी की टेंशन खत्म, कल एनिवर्सरी है तो मोहित ने जैसा कहा अंकल आंटी को कहीं घुमाने ले जाएंगे। मैं रिलैक्स हो गया। रात को चैन की नींद आई। अगली सुबह जब मैं एक्सरसाइज करके लौटा तो आंटी योगा कर रही थी और मुझे देखते ही पास बुला लिया। आज आंटी क़यामत लग रही थी। मैं तो उनको टिकटिकी बांधकर देखता ही रहा। आंटी ने आज शॉर्ट सी बनियान पहनी हुई थी जो बस उनके सीने को ही ढांप रही थी। उनके कंधे और पेट साफ नजर आ रहा था और नीचे एक शॉर्ट पहनी हुई थी जो मेरे अंडरवेयर से भी छोटी थी। आंटी की ये शॉर्ट रानों के जोड़ों तक की थी और खुली खुली लग रही थी। आंटी का ये रूप बिजलियां गिरा रहा था और उनका निशाना मैं था। आंटी, ऐसे क्या देख रहे हो शेरो, इधर आओ, मेरी मदद करो। मैं तो आंटी के जलवों के जाल में ही फंसा हुआ था। आंटी की आवाज़ सुनकर मैं रोबोट की तरह उनकी कमांड मांगता हुआ उनके पास चला गया। आंटी के चेहरे पर दिलकश मुस्कान थी, जैसे उनका निशाना सही लगा हो। आंटी, आओ यहाँ बैठो, कल की तरह मेरी मदद करो। जैसे आंटी कह रही थी मैं ऐसे ऐसे वर्जिश में उनकी मदद कर रहा था। आंटी नशीली आंखों से मुझे देख रही थी। मैं झुकता जा रहा था कि तभी मोहित की आवाज़ हमारे कानों में पड़ी। मोहित आंटी को आवाज़ लगाता हुआ इधर ही आ रहा था। हम दोनों जैसे होश में आए और मैं एक झटके में उठकर खड़ा हो गया। आंटी भी जल्दी से योगा स्टाइल में बैठ गई और पास में पड़े टॉवल से अपनी टांगें ढांप ली। मोइन, हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी टू माय स्वीट मॉम। आज तो पार्टी होगी मॉम। आज आप और पापा को मैं स्पेशल गिफ्ट दूंगा। आंटी, थैंक्स बेटा, यू आर माय स्वीट सन। आज तुम बड़ी जल्दी उठ गए। तुम्हारे पापा भी उठ गए हैं क्या? मोहित, हाँ मॉम, पापा भी उठ गए हैं और वो आपको ढूंढ रहे हैं। मैं आपको जल्दी उठकर विश करना चाहता था, मगर आप तो बहुत जल्दी उठ जाती हैं। आंटी, ये तो मेरी रोज़ की आदत है। देखो शेरू भी एक्सरसाइज करके आ गया है। ये अपने कमरे में जा रहा था। मैंने यहीं बुला लिया कि चलो मैं भी इससे कुछ सीख लूँ। दोनों की बातों में जो वक्त मिला उसकी वजह से छोटू भी बैठ गया था। आज तो बाल बाल बचे। अगर कहीं मोहित मुझे ऐसे देख लेता तो क्या सोचता कि मैंने उसकी माँ के साथ ये सब चीज़। मुझे खुद पर काबू रखना चाहिए और आंटी से भी बात करनी चाहिए। मोहित और आंटी की बातों से मैंने भी खुद को नॉर्मल कर लिया और मैं भी आंटी को विश करने लगा। शेरू, हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी आंटी जी, आप हमेशा खुश रहें। आंटी, ये क्या, बस ऐसे ही विश कर रहे हो? खुश तो मैं तब रहूँगी ना जब तुम मुझे गिफ्ट दोगे। इतना कहकर आंटी ने मेरे छोटू साहब की तरफ देखा, जैसे वो गिफ्ट में मुझसे इसे मांग रही हो कि बस इसी गिफ्ट से वो खुश होंगी। मैं आंटी की बात और अंदाज से हड़बड़ा गया। शेरू, मैं नहा लेता हूँ, पसीने की बदबू आ रही है। इतना कहकर मैं अपने कमरे में भाग गया। मैं तैयार होकर जब नीचे आया तो आंटी कपड़े बदलकर अंकल के साथ बैठी हुई थी। दोनों खुश लग रहे थे। शायद अंकल ने भी आंटी को प्यार भरी बातों से खुश कर दिया होगा। शेरू, हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी टू स्वीट कपल। आप दोनों ऐसे ही हमेशा मुस्कुराते रहें। अंकल, थैंक्स बेटा। तो तुम्हें भी पता चल गया आज के स्पेशल डे का। देखो आज कितना खास दिन है। आज ही के दिन तुम्हारी आंटी मेरे घर आई थी और मेरी जिंदगी को बदल कर रख दिया। मेरी कामयाबी के पीछे इसका भी बहुत बड़ा हाथ है। हम दोनों बातें कर रहे थे कि मोहित भी आ गया। मोहित, आज तो पार्टी होनी चाहिए डैड। आज आप ऑफिस के काम से छुट्टी लो और हम सब मिलकर आज का दिन सेलिब्रेट करते हैं। अंकल, छुट्टी तो नहीं कर सकता, मगर हाँ, आज शाम को हम मिलकर कहीं बाहर पार्टी करते हैं। मैं आज जल्दी वापस आ जाऊंगा।
رخسانہ آج تم شام کو تیار رہنا، آج کی شام میں اسپیشل بنا دوں گا۔ آنٹی انکل کی بات سے مسکرانے لگی۔ ہم نے مل کر ناشتہ کیا اور کالج نکل گئے۔ کالج میں سب روز کی طرح ہی چل رہا تھا، پہلے لیکچر، پھر کینٹین، پھر مہرین اور راحیلہ باجی سے مل کر واپس گھر آ کر ہم کھانا کھا کر سو گئے اور شام کو میں پریکٹس پر چلا گیا۔ جب میں پریکٹس سے واپس لوٹا تو گھر پر صرف آنٹی ہی تھی۔ وہ بہت ہی سندر بلیک گاؤن پہنے ہوئے تھی، لمبا گاؤن، ایک سائڈ سے کٹ تھا جس میں سے آنٹی کی گوری مخملی ٹانگ اپنی جھلک دکھا رہی تھی۔ گلے کا حسن گہرائی تک نظر آ رہا تھا اور بیک سائڈ سے بھی کافی ڈیپ کٹ تھا۔ آنٹی شاید آج پارلر سے تیار ہو کر آئی تھی۔ انہوں نے نہایت ہی بہترین ہیئر سٹائل بنا رکھا تھا۔ آنٹی آج دوسرے جہاں سے اتاری ہوئی پری لگ رہی تھی۔ کوئی پاگل ہی ہوگا جو ان کو آنٹی کہے گا۔ وہ تو آج جوان خوبصورت لگ رہی تھی۔ لگے بھی کیوں نہ، آج ان کا اسپیشل ڈے تھا اور آج پارٹی بھی ہونے والی تھی۔ میں آنٹی کی خوبصورتی میں کھویا ہوا تھا کہ آنٹی مجھے ہوش میں واپس لائیں۔ آنٹی کہاں کھو گئے؟ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ کیا اچھی نہیں لگ رہی؟ اچھی؟ آپ تو آج کوئی پری لگ رہی ہو جو سیدھی ابھی ابھی زمین پر اتری ہے۔ آج تو انکل پکا بے ہوش ہونے والے ہیں آپ کو دیکھ کر۔ آنٹی اپنی تعریف سن کر مسکرا کر شرمانے لگی۔ آنٹی اتنی بھی اچھی نہیں لگ رہی میں، میری تو اب عمر ہو گئی ہے۔ پھر کون کہتا ہے آپ کی عمر ہو گئی ہے؟ شرط لگا لیجیے ابھی آپ ایسے کسی بھی کالج میں چلی جائیں تو سب لڑکے آپ کے پیچھے پیچھے بھاگیں گے اور لڑکیاں تو آپ کو دیکھ کر جل بھن جائیں گی۔ آنٹی تم تو نہیں لگے میرے پیچھے، پھر میں کیسے تمہاری بات مان لوں؟ آپ ایسا ہے نا کہ میں تو معید جیسا ہی ہوں آپ کے لیے، تو میں کیسے آپ کے بارے میں ایسے سوچ سکتا ہوں؟ ویسے بھی انکل کے ہوتے ہوئے کس کی مجال جو آپ کو تنگ کر سکے؟ آنٹی رہنے دو انکل کی بات، تم بس میری جھوٹی تعریف کر رہی ہو۔ اگر میں اتنی اچھی ہوتی تو کیا وہ مجھے ایسے اگنور کرتے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا بات کروں، اس لیے میں کپڑے چینج کرنے کا بہانہ بنا کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں نے کپڑے چینج کر لیے، اتنے میں معید کا فون آ گیا۔ معید: ہیلو شیرو، کہاں پر ہے؟ شیرو: میں تو گھر پر ہوں، مگر تو کہاں ہے؟ آج تو پارٹی کرنی تھی نا، اور تو باہر ہے، انکل بھی ابھی تک نظر نہیں آ رہے۔ معید: یار ایک گڑبڑ ہو گئی ہے، وہ ہمارا دوسرے شہر میں جو پلانٹ ہے نا، وہاں کچھ پرابلم ہو گئی ہے، میں پاپا کے ساتھ وہیں پر جا رہا ہوں۔ موم کو ہم نے ابھی تک نہیں بتایا ہے، وہ غصہ ہوں گی۔ آج شام کی پارٹی کے لیے وہ کتنا خوش تھی، اور جب ان کو پتہ چلے گا کہ پاپا نہیں آ رہے ہیں تو وہ دکھی ہوں گی۔ پلیز یار تو موم کو سنبھال لینا، ان کو دکھی مت ہونے دینا۔ تبھی فون انکل نے پکڑ لیا۔ دونوں ساتھ ہی تھے۔ انکل: بیٹا رخسانہ سے میں نے وعدہ کیا تھا آج کی شام ہم سب ساتھ گزاریں گے، مگر یہاں بہت بڑی پرابلم ہو گئی ہے، اس لیے میں نہیں آ پاؤں گا۔ معید کو میں نے کہا تھا کہ وہ گھر پر رہے، مگر اس نے مجھے اکیلے نہیں جانے دیا۔ ہم شاید کل ہی واپس آ پائیں گے۔ بیٹا تم اپنی آنٹی کو سنبھال لینا، وہ بہت سنجیدہ ہے، جلدی دکھی ہو جاتی ہے، تم ذرا انہیں سنبھال لینا۔ شیرو: انکل آپ فکر مت کیجیے، میں آنٹی کا خیال رکھوں گا، آپ بس اپنا خیال رکھیں۔ انکل میں رخسانہ کو ابھی فون کر کے بتا دیتا ہوں کہ ہم نہیں آ رہے، ہو سکے تو تم اسے باہر لے جانا۔ شیرو: ٹھیک ہے انکل، اگر آنٹی مان گئی تو لے جاؤں گا۔ اس کے بعد انکل نے فون کٹ کر دیا۔ میں بھی کمرے سے باہر نکلا اور نیچے چلا گیا۔ آنٹی ہال میں ہی تھی اور فون پر بات کر رہی تھی اور انکل سے ناراض ہو رہی تھی۔ آنٹی فون کٹ کر کے غصے میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں ان کے پیچھے ان کے کمرے تک گیا، مگر دروازہ اندر سے بند تھا۔ میں نے آنٹی کا دروازہ ناک کیا، مگر اندر سے کوئی رسپانس نہیں آیا۔ میں نے 2-3 بار آنٹی کو آواز بھی لگائی، پر آنٹی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں مایوس ہو کر ہال میں بیٹھ گیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا اب میں کیسے آنٹی کو سمجھاؤں۔ وہ تو غصے میں خود کو کمرے میں بند کر کے بیٹھ گئی ہے، اب وہ باہر ہی نہیں نکلے گی تو میں کیسے ان کو کہیں لے کر جاؤں گا یا سمجھاؤں گا۔ میں یوں ہی کافی دیر تک سوچتا رہا، پتہ نہیں کتنی دیر سے میں بیٹھا خیالوں میں کھویا تھا کہ آنٹی کے کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔
میں نے پلٹ کر دیکھا تو آنٹی ہاتھ میں ایک گلاس پکڑے جھومتی ہوئی میری طرف آ رہی تھی۔ ان کے ہاتھ میں شاید شراب کا گلاس تھا۔ آنٹی شراب بھی پی سکتی ہے، یہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ شاید آنٹی آج بہت زیادہ دکھی تھی، اسی لیے انہوں نے شراب پی لی ہوگی۔ آنٹی، کیا کہہ رہے تھے تم کہ میں بہت خوبصورت ہوں؟ ہاں، میں پری ہوں، دیکھ لیا کیا اوقات ہے میری۔ میں مروں چاہے جیوں، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے تو بس گھر میں باقی سامان کی طرح سمجھ رکھا ہے۔ شاہد کی نظر میں جیسے میری کوئی فیلنگ ہی نہیں، جیسے میری کوئی اپنی مرضی ہی نہیں، میرے جذبات کی اسے کوئی پرواہ نہیں، اس کے پاس میرے لیے وقت ہی نہیں ہے۔